کسی کو پریشانی نہ ہو. اور اس کی سب سے بڑی مثال میں اپنی بات کیوں کروں, مسلمان تو بڑا ٹچا ہے, بڑا بیمان ہے, وہ اہل بیت کے حق میں کبھی بات نہیں کرے گا. آؤ, آج سے 7 سال پہلے یو این او کے 25 دانشوروں نے اس بات پر کنسنسس کیا کہ وچ از دی بیسٹ گورنمنٹ ایور پرفارم ان دی ورلڈ فرام دی ٹائم آف آدم اپ ٹل ناؤ, نکسن کے دور سے لے کے جانسن کے دور سے لے کے, کہاں بہترین حکومت آدم سے لے کے یہاں تک کس نے کی. تو 25 ملکوں کے دانشوروں نے یہ فیصلہ کیا کہ بیسٹ گورنمنٹ ایور پرفارم ان دی ورلڈ واز دی 4.5 ایئر آف ٹینیور آف علی. جو بہترین دور حکومت 25 ملکوں کے دانشوروں میں, یو این او کی رپورٹ میرے پاس پڑی ہے, مل بھی جاتی ہے, اخباروں میں بھی آیا تھا, انہوں نے کہا 4.5 سالہ دور علی کا ایسا دور تھا کہ اس دور کو کبھی انسانیت کے لیے اس سے بہتر نہ دور آیا تھا نہ کبھی آئے گا. کیوں, وجہ کیا تھی؟ 2 وجہ انہوں نے لکھی. انہوں نے کہا ان دی ٹینیور آف 4.5 ایئر نو بڈی کڈ سلیپ ایپیٹائٹ. علی کے 4.5 سالہ دور حکومت میں کوئی شخص بھوکا نہیں سویا. یزید کے ابا جان کروڑوں روپیہ بھی خرچ لیں تو یہ کسی سے جملہ لکھوا نہیں سکتے. یہ بہت بڑا کام ہے, یہ بہت بڑی بات ہے کہ کوئی شخص بھوکا نہ سوئے. اور پھر دوسری بات انہوں نے کہا, انہوں نے کہا دوسری بڑی بات, واٹ علی ڈڈ, انہوں نے کہا انہیں 4.5 ایئر ٹینیور آف علی, نو بڈی کمٹ تھیفٹ. علی کے 4.5 سالہ دور میں کسی شخص نے چوری نہیں کی.